بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبا القاسم محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. دین میں دین کے قبول کرنے کے لیے، دین کو منوانے کے لیے کسی قسم کے جبر اخلاق اور غور و بستی کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کی وجہ واضح ہے کہ ہدایت کا راستہ گمراہی کے راستے سے بالکل الگ ہے. جو انسان تاغوت کا، سرکش طاقت کا، اللہ کے مقابل میں اٹھنے والے حقیر مگر خود کو بڑا سمجھنے والے بندوں کا انکار کرے اور اللہ کا ایمان لائے، اس انسان نے پوری مضبوطی کے ساتھ اس مضبوط رسی کو تھام لیا ہے کہ جو ٹوٹنے والی نہیں ہے، اللہ سنتا بھی ہے، اللہ جانتا بھی ہے. بلائی سامان قرار دیا گیا تھا کہ انسانی زندگی کے لیے قرآنی منشور اور الہی دستور کیا ہے. موضوع نہایت درجہ تفصیل کا طالب، بہت کم باتیں آپ کی خدمت میں رکھی جا سکی ہیں. اب جو سبوں کے تذکرے باقی ہیں، لہذا آخر میں دو سوالوں کے جواب دینا. یہ نظام اتنا مکمل ہے، یہ نظام اتنا سچا ہے کہ اس سے نافذ کرنے کے لیے کسی طاقت کی ضرورت نہیں ہے. اس کو سمجھنے کے لیے عقل کافی ہے. عقل کا استعمال کیا جائے تو ہر انسان اس سچائی تک پہنچ جائے گا، لہذا کسی زور اور زبردستی کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کریم کی تلاوت کے دوران مجھے تفصیلی نوٹ میں اپنے مولا امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام ارشاد پڑھنے کو ملا جو اس موضوع کو مناسبت رکھتا ہے اور یاد آ گیا تو آپ کے سامنے دوہرا دوں. قرآن کہتا ہے کہ دین میں کسی ضرور کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ گمراہی سے ہدایت کا راستہ بالکل واضح ہے، حق اور باطل کا فاصلہ ہے، اور ظاہر ہے کہ حق اور باطل کے درمیان تمیز
جس قوت کے ذریعے انسان پیدا کرتا ہے وہ قوت عقل کہلاتی ہے. تو دین تک پہنچانے والی قوت عقل ہے. کل میں نے آپ کی خدمت میں کہا تھا کہ انسان یہاں سے سوچنا شروع کرتا ہے کہ کائنات خود سے بنی ہے اور اسے کسی نے بنایا ہے, اور پھر قبول کرتا ہے کہ اس کا ایک بنانے والا ہے, اور پھر آگے بڑھتا جاتا ہے اور دین کے سفر کو مکمل کر لیتا ہے عقل کے ذریعے. جو حدیث یاد ہے وہ یہ ہے کہ مولانا کائنات امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی آدمی میرے اندر میرے لیے اپنے اندر کوئی ایک اچھی صفت پیدا کر لے تو میں اس سے اس ایک کوشش کو بھی قبول کرنے پر تیار ہوں. یہ امام کا ارشاد ہے جو امت سے امام کے رشتے کو بتا رہا ہے. جیسے باپ بیٹے کے لیے کہتا ہے کہ بیٹا تم اچھی طرح سے پڑھو تو میں تم سے راضی ہو جاؤں گا, بیٹا تم بڑے اور بڑے اور نماز کی پابندی شروع کرو تو میں تم سے خوش ہو جاؤں گا. اس کا جی نے ساتھ نہیں کہتا کہ روزہ بھی رکھو, قرآن بھی پڑھو, نماز بھی پڑھو, اچھے نمبر بلاؤ, تو یہ بات کر کے کہتا ہے کہ یہ بھی کر لو تو میں تم سے راضی ہو جاؤں گا. ایسے مولا فرماتے ہیں کہ میرے امت والے, میرے چاہنے والے, اگر سال خیر میں سے روایت کا لفظ یہی ہے کہ ان عادات میں سے جو خیر اور بھلائی کی عادتیں ہیں, خیر اور بھلائی کی عادتیں کیا ہیں, شجاعت ہے, رحاوت ہے, انصاف پسندی ہے, وفا ہے, انسان ہے, یہ ساری چیزیں وہ کتاب ہیں جنہیں بھلائی کی کتاب کہا جاتا ہے. ان کے مقابلے میں کنجوسی, کینہ پروری, دشمنی, دل رکھنا, حسد کرنا, یہ ساری برائی کی عادتیں ہیں. تو فرمایا کہ اگر کوئی خصال خیر میں سے اچھائی کی عادتوں میں سے ایک خصلت بھی اپنے اندر پیدا کر لے تو میں اس سے اسے قبول کر لوں گا, لیکن میں کسی بھی انسان میں دو چیزوں کے فقدان پر راضی نہیں. دو چیزیں ایسی ہیں کہ اگر یہ دو چیزیں کہیں نہ پائی جائیں, ان میں سے کوئی ایک بھی نہ پائی جائے تو میں اس سے راضی نہیں ہو سکتا. فرمایا کہ میں ہر بات پر راضی ہو سکتا ہوں, لیکن دو چیزوں کی کمی اور کوتاہی پر راضی نہیں ہو سکتا, ایک دین کی کمی سے اور دوسرے عقل کے نہ ہونے سے. عقل کے نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مولا یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ جو کسی وجہ سے خلقت کے اعتبار سے عقل سے معذور ہو, بلکہ صاف بات ہے کہ جو عقل کا استعمال نہ کرے. فرمایا کہ جس کے پاس دین نہ ہو, جس کی زندگی میں عقل کا استعمال نہ ہو, میں اس سے راضی نہیں ہو سکتا. اور اس کی وجہ بتائی. فرمایا میں اس لیے راضی ہونے پر تیار نہیں ہوں کہ دین اور عقل انسانی زندگی ہیں کیا یہ محسوس کرو. فرمایا کہ عقل اصل ہے انسان کی زندگی کا نام, عقل انسان کی زندگی کا نام ہے. اگر عقل نہیں ہے تو یہ مردہ ہے, اور مردہ کی کوئی قیمت نہیں ہوا کرتی. لہذا میں اس سے راضی نہیں ہوں کہ آدمی عقل کا استعمال نہ کرے. اور فرمایا کہ عقل ہے زندگی انسان کے لیے, اور دین ہے اس زندگی کا امن و چین. زندگی ہو مگر اس میں امن و چین نہ ہو تو وہ زندگی کسی کام کی نہیں ہے. لہٰذا میں نہ اس سے راضی ہو سکتا ہوں کہ کوئی استعمال عقل نہ کرے, اور نہ اس سے راضی ہو سکتا ہوں کہ کسی کی زندگی میں دین نہ ہو. عقل نہ ہوگی تو زندگی نہ ہوگی, دین نہ ہوگا تو چین نہ ہوگا. میں چاہتا ہوں میری ہر امت کا ہر میری امت کا ہر فرد زندگی والا بھی ہو, مردہ جیسا نہ ہو, اور امن چین والا بھی ہو. خود بھی چین سے رہے, دوسروں کو بھی چین سے رہنے دے. عقل آئے گی تو زندگی آ جائے گی, دین آ جائے گا تو معاشرے میں بھی امن آ جائے گا, گھر میں بھی چین آ جائے گا, اور دماغ میں بھی سکون آ جائے گا. ایک کروا دیتے محمد والا درمیان میں خود یاد آ گئی مولا کی ارشاد, مولا کی بات, مولا کے ارشاد, تو میں نے آپ کی خدمت میں دوہرا دیا.
اور میں ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہوں کہ اپنے نوجوانوں کی خدمت میں معصومین کے ارشادات یا ان کی سیرت کے نمونے کو منتقل کروں، اس لیے کہ ہم اپنی فکر کا کتنا ہی استعمال کر لیں، ہماری فکر وہاں نہیں پہنچ سکتی ہے جہاں سے ان کی فکر شروع ہوتی ہے. لہٰذا کیوں ہم وقت لگا کے وہاں تک پہنچے کہ جہاں سے وہ شروع ہوتے ہیں، کیوں نہ ہم اسی کو حاصل کر لیں تاکہ ہماری زندگی بھی وہیں سے شروع ہو، ہم بھی زندگی اسی معیار پہ پہنچ جائیں. بات کے بعد یاد آ جاتی ہے رقم موجود لگا دور کرا جاتا ہوں، کیونکہ دوسرا سلسلہ جس کی موجود مطالعے میں بالکل الگ نہیں ہے. اور آپ کے سامنے مولانا جانات امر المومنین حضرت کریم کا مطالعہ علیہ السلام کا ارشاد ہے. مولانا نے فرمایا کہ قوام الدین اربع، اس زمین پر دین کی سلامتی اور بقا اس وقت تک ہے جب تک کہ چار چیزیں پائی جائیں. پہلا عالم مستعمل لعمل، میں دین کی بقا کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ ایسا عالم ہو جو اپنے علم پر عمل بھی کرے. یہ پہلی بنیادی شرط ہے. ہم نے سوچا آپ کیا چاہیے، اور مولوی کو لگا کے اس سے آگے جا نہیں سکتا، اپنے گھر کی بات سے اس کی لالی. مگر اس کے بعد فرمایا کہ عالم یا آدمی عالم ہوگا، اگر عالم نہیں ہوگا جانے نہیں ہوتا وہ کیا کہلاتا ہے، برابر کرنے کی ضرورت کیا مجھے دیں گے جانے کہلاتا ہے. کہ اگر عالم ہو چار ہے، عالم ہے جاہل غنی اور فقیر، ان چار کے ایک مخصوص انداز حیات سے دین کی بقا ہے. اگر ان کا انداز حیات بدل جائے تو دین مٹ جائے گا، دین کی مضبوطی ختم ہو جائے گی. پر میں عالم جو اپنے علم پہ عمل کرتا ہوں، عالم کے مقابلے میں وہ ہے کہ جو جاہل ہے بے خبر ہے. قیام دین بقائے دین کا ذریعہ یہ ہے کہ جو جاہل ہو وہ عالم سے سوال کرنے میں شرمائے نہیں، اپنی جہانت کو دور کرنے میں جاننے والے سے پوچھنے میں اسے شرم نہ آئے کہ باقی تقریب ہوگی آپ کیسے پوچھنے لوگ کہنے بڑھاتے ہیں یہ بات نہیں معلوم. نہیں، جیسے میں نے ذکر کیا تھا کہ آج اللہ علما دور جلدی جیسا عالم وقت اور مرضیا تقریب اگر اس سے انکار کیا جاتا تو کہہ دیتے تھے نا دانم نہ دانم نہ دانم دو کے کہتے تھے، تین بار کہتے تھے. تو جب مرضا ایک ہے کہ مجھے نہیں آتا ہے اور ترجیح نہ ہوتی تو پھر ایک عام انسان کے لیے نہ جانتا ہے کہ جانے والوں سے پوچھنے میں کون سی توہین ہے. تعلیم کی مقام یہ ہے کہ ایسا عالم ہے کہ غریب کو اپنے علم سے عمل کرے، ایسا اگر جاہل ہے تو جاہل وہ ہے جس کے وہ اس لیے بھی فرمائے نہیں. اس کے بعد پھر وہ کتنے ہیں، یا تو زمین کے کوئی غنی ہوگا یا کوئی فقیر ہوگا، یا صاحب حیثیت ہوگا یا صاحب فقر ہوگا، تندرست ہوگا. فرمایا یہ بھی ضروری ہے، میں اس سب کے ساتھ کام ضروری ہے، ان کا وجود یہ دین کی بتا کے ذریعہ بنیں گے اس وقت تک جب تک کہ غنی اور صاحب ثروت و حیثیت ایسا انسان ہو کہ جو اپنے مال سے جو مالک سے اسے فخر حاصل ہوا ہے، ایک عجیب لفظ استعمال کیا ہے، اس کے اپنے ضروریات زندگی سے نہیں، یہ فخر مالک ایسے سروس ہے کہ اسے اپنے ضروریات سے زیادہ ملا ہے تو بینکس بنایا ہے، اسے اپنے جو صاحب حیثیت جو اپنے مال کے حصے سے جو اب اتنی ضرورت نہیں ہے اس میں سے غریب کو دیتا ہے، وہ بھی بتائے گی ان کے لیے ضروری. اور اس سے گوارا اللہ کی آواز نہیں آئے گی، ایک آواز سے مانگ رہے آ رہا ہوں. اور کیسا رکن جو ہے وہ صاحب ہے، اگر امیر نہیں بتا ہوگا غریب ہوگا، یہ بھی دین کی وقع کا ذریعہ بنے گا. مگر سب فقیر لا یبیع آخرت ہو دنیا، ایسا غریب جو اپنی آخرت کو دنیا کے ہاتھوں نہ لے. اگر یہ چار ان چار شرطوں کو پورا کریں گے تو دین باقی رہے گا معاشرے میں،
عالم اپنے علم سے عمل کرتا رہے, عالم یہ نہیں سمجھ جائے کہ آپ کی تکلیف کی اور اس کے خلاف چلے گئے, یہ تباہی کا ذریعہ بنے گا, یہ علم کی بربادی کا ذریعہ بنے گا, اگر اس کے طور عمل میں تجدید نہ ہوگی کرے گا خود کرے گا خود ادھر کی زبان میں اثر رہے گا, اگر لوگ اس کی بات سنیں گے اٹھانے گے, یہ دین کی بقا کا ذریعہ بنے گا, بس تکلیف اپنے علم پہ عمل کرے کم سے کم جہاں سبحان اللہ کہتے, یہ سوچ تو آپ کو نہیں تھی بہرحال, مگر میں کون کہنا والا ہوتا ہوں آپ علماء حضرات کی فرما ہے, جب عمل کرے گا اپنے علم میں اور جب سے ظاہر فرمائے گا نہیں, لیکن اگر عالم نے اپنے علم پہ عمل چھوڑا اور جاہل نے دوسرے چھوڑا اور صاحب حیثیت سے سب مان سے مان کی رامدے سے فقیر کو بھیجا چھوڑا اور فقیر نے اپنی رامدے کو دنیا سے بیچنا شروع کر دیا تو یہ دنیا واپس چلی جائے گی, وہاں سے شروع ہو گئی اب سماجی کی طرف سے قدم بڑھتے چلے جائیں گے, عجیبوں ماسلم نے فرمایا ہے کہ چار بنیادی اثر ہے, اس سے انسان خالی نہیں ہوتا, یا عالم ہوتا ہے یا جاہل ہوتا ہے یا حیثیت والا ہوتا ہے یا فقیر ہوتا ہے, چاروں کی سڑکیں لگا دی ہے, یہ سڑکیں سیز آئیں گی ماشاء بلندر چلایا جائے گا, چاروں سڑکیں اپنی اپنی کمی کرتے رہیں گے, ماشاء بڑھتا رہے گا, ترقی کرتا رہے گا, جب عالم علم کے عمل کرے گا اور جاہل قرآن کرے گا تو جاہل کا قرآن عالم کے علم سے اس کا منتقل کرے گا, اس کی جہالت وہ ہوتی چلی جائے گی اور عمل کرے گا تو اسے پیدا ہو جائے گا, جب غریب اپنے مال سے خرچ کرنا شروع کرے گا اور فقیر اپنی آخرت سے دنیا کے نظر نہ بیچے گا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ دھیرے دھیرے فقر ختم ہوتا چلا جائے گا اور نتیجہ یہ ہوگا ادھر سے جہالت نکلی جائے گی, ادھر سے فقر لگتا چلا جائے گا, دنیا وہ دنیا ہو جائے گی جو مادی حیثیت سے بھی پرسکون دنیا ہوگی, مادی حیثیت سے پرسکون دنیا ہوگی, ایک سلام لینے کے ذریعے محمد و آل محمد مائک کنٹرول کرنے والوں سے گزارش کروں گا کہ میں اپنی آواز کم کر لوں گا لیکن وہ مائک کی آواز کم رہا ہوں, اس کے بعد مجھے گزرے تو نام بنا رہا ہوں بات میں بات یاد آئی گرانے لوگ نبی کی طرف ہے, اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے لوگوں کے سامنے لڑکی لگائی گئی ہیں اور آپ لڑائی کی طرف آپ کی نگاہ گئی اور میں نے دیکھ لیا یہ یقین رکھیے گا طلبہ دور میں محمد رہا ہوں, بس آج اور کل کی روایت کے جو سوال ہیں ان کا جواب آپ کے ہندو سڑک کے اس ناطے مسئلے کو ختم کر دینا ہے, اتنا مکمل نہ آیا جس کی سب بنیادی باتیں میں نے آپ کی خدمت میں رکھی ہیں کہ اس میں کسی مکمل کرا کی ضرورت نہیں ہے, اس کی سچائی دنیا کے سامنے ہے, اس میں کسی غلطی کا امکان اور چانس نہیں ہے, اس لیے بنانے والا آگے مطلب ہے, لانے والے معصومین, پہنچانے والے معصومین, پھیلانے والے معصومین, بتانے والے معصومین, اور ایسے بھی اگر بات آگے بڑھتی ہے سمجھے غیر میں جا کر لائن سنبھالتے ہیں تو ان کے سمجھے غیر میں جانے کے بعد ان کی نیابت کی ذمہ داری بھی عادل اور سفارت حوالے کی جاتی ہے, لہذا اس میں غلطی کا امکان نہیں ہے اور یہ پوری اس کی غلطی ہے, کیونکہ وہ دل اور پیڑا دل ہے کہ جنسانی زندگی کے آغاز سے پہلے اسے لے کے اور دنیا کی زندگی کے اختتام سے آگے تک جہاں تک انسانی حیات ہے اس وقت تک ہر بچنے کا دل آتا ہے, لہٰذا بہترین دل ہے, اب مالک نے تمہیں بہترین قانون حیات پیش کر دیا ہے تو پھر یہ بات ہمارے دماغ میں پیدا ہوتے ہیں اس قانون کے قیامت تک باقی رہنے کا کیا انتظام کیا ہوتا ہے, اور اس قانون پر ہمارے جیسے نالائق بندے عمل کرتے رہے بغیر کسی زور کے, اس کے لیے بھی کچھ ہے کہ نہیں, اگر ہمیشہ سر سے تلوار جھکی رہے کبھی ہمارا کہیں, اگر حکومت کے دباؤ میں آ کے پابند کبھی مل جائے کہ خلاف اٹھانے نہ کریں, جب حکومت اسلامی قائم ہو جاتی ہے تو انسان زیادہ کے لوگ کیے جاتے ہیں, اس لیے تم نے مانا ہے تو کبھی ان کی بات ماننا پڑے گی, جب جمہوری اسلامی کا نظام قائم ہو جاتا ہے تو پھر کسی کو اجازت نہیں ہو سکتی ہے کہ کام کر کے حساب نہیں لے, کسی کو اجازت نہیں ہو سکتی ہے کہ کام کرنا دیتے منی دینا دیتے, کسی کو اجازت نہیں ہو سکتی ہے کہ سڑا پڑوسی کرے یا سڑا پیے دعا کھیلا جائے, زبردستی اس کو نافذ کرے گی حکومت, لیکن مجھے معلوم اور مانے کہ ہمیشہ یہ حکومت قائم نہ رہے گی, کئی عزت قائم ہوگی,
آخر دنیا میں قائم ہوں گے تو ہم بندے جب کچھ حکومت میں نہ ہو جہاں ہم سے کام کرا لیا جائے ہمیں کرنا چاہیے تو اس کے لیے بھی کچھ ہمارے پاس ہے کہ نہیں کہ ہم کیسے بھی ان کی پابندی کریں ہم کیسے تاثیر قانون سے کریں کوئی طاقت انہیں ہمیں لگی ہے کہ نہیں کہ جس کا استعمال کر کے ہم دین کی پابندی کر سکیں. میں میرے عزیزوں آج میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اور آپ کو مالک نے جو طریقہ جو قوت جو طاقت جو ذریعہ جو وسیلہ کیا ہے پابند یہ دین کا اس وسیلے کا نام ہے عقیدہ آخرت. جتنا یقین وسیل آخرت کو بڑھتا جائے گا پابندی دین کا جذبہ اتنا ہی بڑھتا چلا جائے گا. ہم اس مرحلے سے پہنچنے والوں میں نہیں ہیں یہ کہتے ہیں کہ نہ تیری جنت کا شوق نہ تیرے جہنم کا خوف کہ تو ہے ہی رات کے بعد ہم جانتے والا تو یہ اتنا کام کیا کہ اس سے محبت کرنا چاہیے ہمیں سمجھے ہیں کہ سب کچھ اس سے پا کے تیری دی ہوئی نعمتوں سے محبت کرتے ہوئے اس سے محبت نہیں کرتے تیری بات نہیں مانتے وہ تمہاری نالازی ہے بیٹا تو نے لیا اتنے جتنی محبت ہے اس سے محبت نہیں مان تو نے لیا اتنے جتنی محبت ہے اس سے محبت نہیں کہ ہمیں پتا ہے ہمیں وہاں تک جانا چاہیے اگر ہم جانتے ہیں تو وہاں تک ہم نہیں پہنچے ہماری کوئی ہے کہ اگر ہم پہلے نہ پہنچے تو کچھ اور بھی چاہیے تو کیا ہے وقت میں آکرت ہے کرو گے تو جگہ ملے گی نہ کرو گے تو سزا ملے گی. سلام ملے محمد والے محمد ایک بات یاد آ گئی موجودہ تذکرہ کرتے کرتے اور پھر سنانے میں مجبور ہو گیا. روایت کہتی ہے اس محبت کی طاقت نے پیدا ہوتا میں نے غلط کیا تھا کہ میرا پہچان کیا اگر محبت کی رائے تو یہ محبت سب سے بڑی حکومت ہے انسان کو دین کے ہر فیصلے پر عمل کرنے کے لیے نہ کسی جنرل کی ضرورت ہے نہ کسی جہنم کی ضرورت. محبت تو بڑی طاقت ہے ہم اپنے آپ کو وہاں تک پہنچا سکیں. رائے میں کہتی ہے کہ حضور سرور کائنات مدینے میں مغل اس کی فرما تھے راستہ طے کر رہے تھے راستہ طے کر رہے تھے ایک جگہ سے بچے چل رہے تھے حضور کا وغیرہ سمجھ لیے تو بچوں نے کرم کیا حضور کا طریقہ یہ تھا. روایت یہ کہتی ہے کہ بچوں حضور نے جو فرمایا تھا کہ میں زندگی میں کچھ کام نہیں چھوڑوں گا تم نے دیکھا مثلا کہ اپنے ہاتھوں سے بھیڑ کا دودھ نکالنا آدمی ذرا سے ترقی کر جائے تو اپنی زندگی کے بہت سے کام چل جاتا خلاف شان سمجھنے لگتا. مجھے کام بتایا کہ مطلب اور سفر کر کے آ رہے تھے کراچی سے ہوائی جہاز میں ان کا ہم سفر ایک یورپین ملک کے باشندہ تھا تو وہاں کسی فرق میں ملازم تھا پھر دوستوں سے بات ہونے لگی تو پوچھا تم نے کیا دیکھا کیسا لگا خیر باتیں ہوتی ہے اور تو سمجھ میں سمجھ میں آ گیا 8 سال کے ہوں میں لیکن ایک بات میری سمجھ نہیں آئی بابو صاحب ہاں میں جس کو میں کام کرتا ہوں اس کے جو مالک اور ڈائریکٹر ہیں وہ کار سے اوپر کے روز اور کار سے اتر کے اپنے دفتر جاتے تھے اس کے بعد دفتر سے چپراسی نکل کے آتے ان کے گاڑی سے بریسکیٹ نکال کے لے جاتا تھا. میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اپنا بریسکیٹ یہ خود کیوں ساتھ نہیں لے جاتے. تو ہمارے یہاں یہی کام اس طریقے خلاف ہے کہ بریسکیٹ ہم اپنا خود اٹھا لیں بہت سے کام سے شام کے خلاف سمجھنے لگتے ہیں مگر ہمت کیا حقیقت نہیں ہے مولانا جانا پھر ممنی نظر کے منہ میں بٹھائے پر اس طرح کا سلام مولا کہتے ہیں کچھ سامان لے کے لائے چاہنے والا ملا جیسے آپ مل جاتے ہیں مولا کے غلام ہیں ہم غلاموں کے غلام ہے پیڑ اس میں نہیں ہے اندر کے آپ کے سر کا ایک ذرہ ہے لیکن اگر ہمارے ہاتھ بجائے وہ آپ چھین کے رہیں گے ہم سے ہم نہ کہیں کہ نہیں ایسے مجھے لیکن آپ سے مولانا ہم لے چلیں گے محبت آپ کی عنایت آپ کی مولا دیکھو رہے سامان پہنچا دیجیے سبزی کو جو جو سامان کی ہے کا سامان ہے نہیں میں پہنچا دوں کہاں لے جا رہے گا اپنے گھر لے جا رہا تھا میں پہنچا دوں کہا میں زیادہ حقدار ہوں اس بات کا کہ اپنے گھر کا سامان میں خود لے کے جاؤں اور یہ واقعہ مدینے کا نہیں کوفے کا ہے جہاں ابھی علی خلیفۃ المسلمین کو مانے جا رہے ہیں. بنایا کہ میں
ڈھیر کا دور اپنے ہاتھوں سے دھونا نہیں چھوڑوں گا. یعنی جو انسانی توازن اور ہے جب یہی رسالت کا اعلان نہیں ہوا تھا جہاں پر تھا سماجوں کے مندر اب رسول ہو اعلان ہو چکا ہے ایک اور نئی پیروی کر رہی ہے دنیا کے نظام بڑا آدمی بن چکا ہو لیکن اسے کوئی ہوگا نہیں تو بڑا کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانا نہیں چھوڑوں گا بچوں کو سلام کرنا نہیں چھوڑوں گا. انہیں سے یہ دیکھا یہ بہترین تربیت ہے ہمارے گھر کا یہ بچہ ہے دونوں ساتھ داخل ہوئے پوری کوشش یہ ہے کہ بڑے چلے چلے گا کہ چھوٹے سلام کریں. چلو حضور نے سکھایا گیا ہے تم بچوں کو سلام کرو تبھی تو تمہیں سلام کرنا کیجیے بچوں کو سلام کرنا نہیں چاہیے لوگوں کے دوسرا علاج تھا کسی کو سلام میں پہلے نہیں کرنے دیتے تھے ہم تو منتظر سلام دیتے ہم بڑے سب کے رسوٹے ہیں ہمیں سلام کریں ہم نے کو سلام کریں میں صرف اکیلے سلام کے روپے حل بیان کر رہا ہوں ہاتھ یا ہاتھ یا ہاتھ کی نہیں ہم تو سلام کریں حضور کے طریقہ یہ تھا سلام میں پیر کرتے تھے روایات کیسی ہیں تو اصحاب سے اسی طریقے سے کسی تکلیف سے حضور سے پہلے سلام کر لیں. ایسا ایسا بھی ہوا ہے کہ حضور کے آتے دیکھ کے صحابی نے کہا کہ پیچھے چلا گیا کہ ایک دم جلدی یہاں تک حضور پہنچے گا تو سامنے نکل کے ہم جلدی سے سلام کر لیں گے اس سے پہلے تو حضور ہمیں دیکھ کر سلام کریں مطلب دیوار کے پیچھے ہونے والے صحابی کو نام لے کے پکار کے پیسے ایسے تھے عبداللہ السلام علیکم تم سمجھتے دیوارے ہمارے وہاں درمیان فاصلہ بننے والے سلام سے شرافت انسانیت کا بڑے سن کا سلام لینا بڑے سن کے اظہار نہیں ہے سلام کرنا بڑے سن کا اظہار ہے اسی لیے لینا میں نہیں ہے ایک بار تو بعد میں بات میں نہیں آئی بچے امام صلی اللہ علیہ وسلم کا بچوں نے خدا حضور نے دیکھا کہ ان میں سے ایک بچہ میں نے دیکھا تھا ہمارے آپ کے پاس حکومت نہ ہو ہمیں جی کے راستے سے کرانے کے لیے تو بہت فیصلہ آیا ہم کو آج کا خدا میں نے کیا تھا کہ محبت خدا ان کے لیے جو تقاضا ہے ان کا محبت خدا کا ان سے ہم اس مندر سے نہیں ہیں ورنہ اگر محبت کسی طور کے دل سے جگہ بنائے تو کسی دو کی کوئی ضرورت باقی رہ جائے اس میں اتنے حضور کو دیکھنا شروع کیا کم سے بچہ بے حد محبت بھی نگاہوں سے دیکھ رہا ہے حضور نے محسوس کیا کہ بے حد محبت بھی نگاہوں سے دیکھ رہا ہے کیا کیا دیکھ رہے ہو کیا آپ کے چہرے کی یاد کر رہا ہوں کیوں سمجھے آپ سے بہت محبت نقشے نے کہا کہ مجھے آپ سے بہت محبت ہے حضور نے امتحان لے کے ہدایت کے لیے روشنی لینا چاہیے کیا اچھا تمہیں مجھ سے بہت محبت ہے کہاں چلیے بتاؤ کہ تمہیں مجھ سے زیادہ محبت ہے تو اپنے ماں باپ سے زیادہ محبت ہے اس بچے نے کہا حضور مجھے اپنے ماں باپ سے کہیں زیادہ آپ سے محبت ہے میں آپ کو زیادہ چاہتا ہوں اپنے ماں باپ سے اتنا نہیں آپ سے آپ سے زیادہ محبت کرتا ہوں اور ماں باپ سے محبت کی وجہ کیا ہوتی ہے ان کی شفقت ان کی رحمت یہی تو محبت کی ہے تو اگر ماں باپ سے محبت ان کی شفقت اور رحمت بنتی ہے تو سچی بات یہ ہے کہ ہمیں ماں باپ سے زیادہ ان اولیاء خدا سے محبت ہونا چاہیے اس لیے کہ اسے رحمت اللہ العالمین سے محسوس کریں ہم اور جب ماں باپ سے محبت ہے اس سے زیادہ رحمت ان کے پاس ہے تو اس سے محبت ہونا چاہیے اور جو رحمان علیم خدا ہے اس سے بھی اس سے محبت ہونا چاہیے جب ہم سوچے تو خود بہت محبت پیدا کر سکتے ہو اگر کہتا آپ سے زیادہ محبت ماں باپ سے زیادہ محبت آپ سے کرتا ہو تو انہوں نے پھر سوال کیا کہ یہ بتاؤ کہ مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہو اپنی آنکھوں سے زیادہ محبت اس نے کہا جن آنکھوں کی کوئی حیثیت نہیں آپ سے زیادہ چاہتا ہوں کافی امتحان کا سوال اور بچہ کامیاب اور ہدایت کے لیے روشنی میں یہ بتاؤ دیکھا کہ تمہیں مجھ سے زیادہ محبت ہے یا تم خدا سے زیادہ محبت کرتے ہو اب کتنا سخت امتحان ہے مجھ سے زیادہ محبت ہے یا خدا سے زیادہ محبت کرتے ہو کیا حضور آپ سے اللہ کی محبت ہی کی وجہ سے میں محبت کرتا ہوں ایک سلوات دے رہے محمد وال محمد اگر آپ سلسلے کو جوڑنا چاہیں تو جوڑ لیں ہمیں اہل بیت سے محبت ہے اہل بیت سے محبت اس لیے ہے کہ ان کو رسول سے رسول کو ان سے محبت ہے رسول سے محبت اس لیے ہے کہ اللہ کو ان سے محبت ہے کہ اللہ کی محبت سے جہاں تک ہمیں لے کے آتی ہے یہ طاقتور ہوتی چلی ہے جیسے لائق بچہ ماں باپ کی محبت سے ہر کام کا بچہ ہے جس کے باپ کی تکلیف پہنچنے والی ہے ہر کام کرنا چاہتا ہے جس کے ماں کچھ ہونے والی ہے کہ لائق بندہ
صرف محبت خدا میں جتنے نعمتیں ملی ہیں صرف محبت اللہ میں محبت میں نعمتیں پانے کا ذریعہ بنے ہیں. ہر نیکی کرتا جائے گا, ہر برائی سے بچتا جائے گا, نہ اس کے لیے جنت کی ضرورت ہے نہ جہنم کی ضرورت ہے. یہ تو محبت کے اندر چلا ہے عمل سے بچتا جائے گا, یہ ان کا کہ جنت کے دیتے چلے جائیں گے, جہنم سے بچاتے چلے جائیں گے. اللہ نے محمد مجھے موضوع مکمل کرنا ہے کہ میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ ہمیں کہنا ہے تو کسی کا تفریح نہیں ہے, مگر ہم اپنی کمزوری جانتے ہیں رابع مالک ہے. اس سے پہلے جنت جہنم ہمارے سامنے رکھ دیا ہے, اس سے جنت کس سے جہنم, اس سے جنت کس سے جہنم, اور یہ ہے عقیدہ آخرت. یہ جتنا مضبوط کر لیا جائے گا اتنا ہی انسان اس دنیا میں دین کے راستے پہ پکا اور مضبوط کر کے رفتار ہو کام میں بڑھتا چلا جائے گا. اور آخرت کے عقیدے کی ضرورت کیوں ہے, آخرت کے عقیدے کی ضرورت کیوں ہے؟ حبیبو اللہ نے کہا اچھے کام کرو, برائی سے بچو. اب ہم نے دنیا نے تجربہ یہ کیا ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی ایسا ڈھونڈنے نہیں ملتا کہ جسے وہ سب کچھ مل گیا ہو جو وہ چاہتا ہے, اور نہ کوئی ایسا ڈھونڈنے ملتا ہے کہ جو ہر چیز سے محسوس رہا ہو کہ جسے وہ نہیں پسند کرتا. ہم سب کی زندگی میں تجربہ ہے, کمزور سے لے کے چاہے سب سے طاقتور کو دنیا میں جو ہے ہم کو دیکھیں, کیا وہ سب وہ کاغذ ہیں جو ہم کو چاہیے, کیا اس سب سے محفوظ ہے جو میں ناپسند ہوں. آدمی طاقتور رہنا چاہتا ہے, طاقت بھی آتی ہے کمزوری کا سامنا بھی کرنا پڑتا. آدمی صحت پسند کرتا ہے, صحت بھی اس کی بیماری کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. تو یہ دنیا وہ ہے جس کا نظام یہ ہے کہ یہاں کسی کو سب کچھ مل نہیں جاتا, اور یہ دنیا وہ ہے جس کا نظام یہ بھی ہے کہ یہاں کسی سے بھی سب کچھ چھین نہیں جاتا. نئی دنیا میں وہ لوگ ملے گا جسے سب کچھ مل رہا ہو, اور نئی دنیا میں وہ لوگ ملے گا جس سے سب کچھ چھین رہا ہو. آپ ان دو جملوں کو محفوظ رکھنے کا نام ہے, اس سے مجھے مشین سے پہنچانا ہے. اس زمین پر جو غریب ترین علاقے کہلاتے ہیں, چاہے وہ اسلام ہے ہندوستان اور بنگلہ دیش جیسے ملک ہو یا افریقہ کے مندر ممالک ہو, پہلے جگہ والے جنگ جگہ والے آپ کہہ رہے ہیں ان کے پاس کیا ہے؟ مکان نہیں, رہنے کا ٹھکانا نہیں, بدن کی لباس نہیں, پیٹ کی غذا نہیں, پینے کو پانی نہیں, بچیاں نہیں ہوئی, بدائی کے بعد ان کو ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس سب کچھ مل گیا. نبیوں نے سب کچھ کہاں کیا ہے کہ یہ زمین پہ کھڑے ہیں, یہ سورج کی روشنی سے فائدہ لے رہے ہیں, یہ سانس لے رہے ہیں, کہ یہاں کوئی ایسا نہیں ہے جس سے سب کچھ چھن جائے, اور نہ کوئی ایسا ہے جس سے سب کچھ مل جائے. جن کے بارے میں ہم سمجھتے ہیں ان کو سب کچھ مل گیا, ان سے سوچیے وہ پہلے تم کہہ رہے سب کچھ مل گیا, ٹرین سے ملا ہے, راتوں کا اطمینان تم سے ملا ہے, راتوں کی نیند سے ملی ہے, تم کہہ رہے سب کچھ مل گیا, ہمیں چلے جانے کا نہیں ملا. تو دنیا میں وہ قانون ہے کہ نہ کسی کو سب کچھ مل جاتا ہے, نہ کسی کو سب کچھ نتیجے سے پہنچا دینا ان شاء اللہ. محمد والے محمد علیہ السلام سب کچھ دنیا میں کسی کو ملتا ہے, نہ کسی سے سب کچھ ملتا ہے, نہ اچھے سے اچھے انسان کو سب کچھ ملتا ہے, نا بڑے سے بڑے انسان سے سب کچھ ملتا ہے. ہاں بلکہ ہمیں اس کا اتنا دکھائی دیتا ہے کہ لوگوں کو زیادہ ملتا ہے دنیا میں, اور کم ملتا ہے چنتا اس سے زیادہ ہے. اس کی مطلب ہے کہ اگر دنیا میں دقت ہو جاتی تو پھر ہوتا کیا؟ کسی کو سب کچھ ملتا ہے, نہ کسی سے سب کچھ ملتا ہے, نہ اچھے سے اچھے انسان سے سب کچھ مل جاتا ہے, نہ بڑے سے بڑے آدمی سے سب کچھ مل جاتا ہے. اگر زندگی یہی زندگی ہوگی, اگر حیات یہی حیات ہوگی, اگر لائف یہی لائف ہوگی, تو جب یہاں یہ دیکھا نیکیاں کرنے والا اور برائیوں سے بچنے والا, یہاں ساری نیکیاں پیدا ہو زندگی سب کچھ نہیں ملنے والا, جہاں ساری برائی سننے کو بتا لو جلدی سب کچھ ملنے والا نہیں, اور اسی طرح برائی کا نہیں آیا دیتا, یہاں کتنی برائیاں کے ڈالو, اتنا طوفان مچا لو, اتنا بدلا پیدا کر دو, اتنے خراب آنے میں چلے جاؤ, یہاں سب کچھ ملنے والا نہیں ہے. تو میں دیکھتا یہ سب کچھ کر کے سب کچھ ملنے والا نہیں, اور بھل دیکھتا یہ سب برائیاں کر کے سب کچھ ملنے والا نہیں. اگر دیکھا ایک دنیا ہوتی نیکی کا جلدا کمزور ہوتا جاتا, گلی کا جلدا طاقتور ہوتا تھا,
آپ نے شاید توجہ بالکل نہیں دی ہے یہ میں اپنی بات نہیں کر سکا. اگر دنیا نہیں دنیا ہوتی تو یہ سوچتا کہ ہم کر دے سب کچھ کرتے ہیں تو خود ملنے والا نہیں برائی کرنے والا سوچا اور ہر جہاں کچھ لینے والا نہیں ہے جیسا رسیدہ ہوتا لیکن سب ہوتی رکھی بچی برائے بچی رکھی اور جلدی ایک دن رنگین نیچے سے خالی ہو جاتی برائیے سے مر جاتی زیادہ ضرورت کی ایک ایسی جگہ کی جہاں نیکیاں کرنے والے کو سب کچھ مہنگا ہے اور برائیاں کرنے والے کو سب کچھ چینج ہے. جیسی جگہ کا نام جہاں نیکیاں کرنے والے کو سب کچھ مل جائے گا اور برائیاں کرنے والے سے سب کچھ مل جائے گا. اس جگہ کا نام آکرت ہے جہاں نیکیاں کرنے والے کو سب کچھ جنگ کی صورت سے مل جانے والا ہے اور برائی کرنے والے سے جنگ کی صورت سے سب کچھ ملنے والا ہے. یہ عقیدہ جتنا پکا ہوتا جائے گا آدمی دین راستے پہ آگے بڑھتا چلا جائے گا دینداری کے لیے اپناتا چلا جائے گا. مانی ہے آخرت اس لیے بھی ارے بات یاد رکھیے گا کہ کوئی الگ سے ڈیزائننگ نہیں ہے. انسان اس دنیا میں جو کچھ کرتا ہے وہی یا جنت بنتا ہے یا وہی جہنم بنتا ہے. یہ نہیں ہے کہ یہاں کچھ اور ہے وہاں کچھ اور ہے. سب کیا رشتہ ہے تشنکل ہے زندگی کے لیے. اس میں تو کتنے بیچ رہے ہیں زندگی ختم ہو گئی اب نیا کچھ شروع ہوا. یہی زندگی ہے جو تیسرے مرحلے میں آپ کے لیے پہلا مرحلہ بچے مادر کا تھا دوسرا ہے زمین کا تھا تیسرا آخر کا مرحلہ ہے. یہاں سسٹم جوڑا یہاں جو کچھ ہم کرتے ہیں وہ بھی یہاں ملنے والا نیکی ہے جنت اور برائی ہے جہنم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حضرت محمد نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم جنت کا تصویر جائے گی جنت لے جائے گی تو دیکھا تو کاملات چل رہے ہیں سونے کے محل چاندی کے محل زمرود یاقوت لگے ہیں کبھی اسے کھا رہے ہیں کبھی بناتے ہیں کبھی رک جاتے ہیں. مشہور رہا تھا تو صحیح ہوگی بات سمجھانے کے لیے بڑی آسان بات ہے. کبھی کام کرتے ہیں کبھی رک جاتے ہیں تو حضور نے کہا کہ وہ یہ کیا کر رہے ہیں کیا یہ جنتیوں کا گھر بنا رہے ہیں. تو حضور نے کہا کہ کبھی کام کرتے ہیں کبھی خوشی جاتے ہیں. تو میں تو اس سوال نہیں کرتا اس لیے ہم سب مجبور اپنا لگاتے ہیں جہاں ہمارے وہاں ہمارے سامنے کھٹا ہوتے ہیں آخروں کا رشتے ہیں ان کی روپی ہے وہ کر رہے ہیں مالک سامنے ہو جائے نہ ہو جاتے ہیں دیتے ہیں تو پہلے ان کو مٹیریل ملتا ہے جو بلڈنگ بناتے ہیں مٹیریل نہیں ملتا ہے ہاتھ روک لیتے ہیں کب ہوتا ہے جن کے مکانات بن رہے ہیں جب پھر وہ نیکی کرتے ہیں تو مکان بننا شروع ہو جاتا ہے. جب وہ نیکیاں روک دیتے ہیں تو ان کا مکان بننا رک جاتا ہے. جہاں نئی تعداد دیکھیے جہنم تعداد کے بچے ہیں اور میں بھی آپ سے سب سے بڑا صرف انسانی عمل اور اس کی سزا ملے گی. یہ زکات نہیں ڈالنے والے یہ سونے چاندی کا من لگانے والے ان سے ملتا ہے گلے میں سو رشتہ ہے ہر جگہ رشتہ ہے وقت ہے پورے سستے بات کے سامنے رکھو بات مباحثے کی بات کر دیا. مسئلہ کیا ہوا اس آخر کا دینا جتنا پکا ہوگا آدمی رشتے کے راستے پر اپنے چلے گا. اب یہ جو بات کر رہی ہوں اور آخری بات کرنا چاہتا ہوں یہ کہ مالک ہماری کمزوری کو جانتا ہے لہٰذا اس نے نظر طے کر دیا ہے کہ تمہیں جزا اور سزا آخرت ملے گی. مگر وہ یہ جانتا ہے کہ آخرت کو بھر جلدی بھولتے ہیں جس کو قبرستانوں میں قبر مٹی ڈال کے تحت پہلے لگانے لگتے ہیں. نہیں جب تک قبر اٹھائی جاتی قبر میں جب اٹھائی جاتی ہے تین دن آپ اپنے حسین ادا کر لیتے ہیں. یہ بہت جلدی آخرت کو بھول جاتے ہیں. یہ نگاہوں سے دیکھتے ہیں دل کو کبھی نہیں ڈوبتے کہ اپنے ہلے بھی بیٹھا ہے اس کا کم سے کم خود سے غور شروع کر لیا جائے اپنی زندگی کے بارے میں. یہ آخرت کو بہت جلدی بھولتے ہیں لہٰذا اس نے آخرت کو یاد دلانے کا انتظام بنا دیا. لیکن غریبوں سے رقیب ہے اس نے یاد دلانے کا کام بنا دیا ہے. جو تین باتیں میں نے آپ سے ہمارے جیسے انسانوں کی ہر نیکی کی بنیاد اور ہر برائی سے بچنے کی بنیاد میں آخر سے ایک بات دوسری بات یہ کہ ہر عمل کی جزا اور ہر عمل کی سزا آخر میں ملے گی دوسری بات. لیکن مالک ہم بھول جانے والے بندوں کو توجہ دلانے کے لیے کبھی کبھی جزا یا سزا کے نمونے کی دنیا پیش کر دیتا ہے. تیسری بات
ساری نیکیوں کی بنیاد کسی اکیلے آخر پر کام نہیں آتا ہے تو نیکیوں کا مطلب جو ہوتا بار بار اسی ہوتا دلا رہ جائے آپ کو. دوسری بات یہ اصل جمع ہوتے آخر میں کمی کے دنیا میں نمبر سے کر دیتا ہے بس اب تاریخ سے ایک مٹھو واقعے کے سہارے آپ کی سنت کے دونوں باتوں کا کنو بھی کہتے ہو اور جس میں مزہ کرنا کبھی ممی حضرت کا ایک بار خان میرا سر کا سلام ہو جائے اور زندگی دونوں میں ذرا حیات پیدا ہو جائے ذرا نزدیک میں آپ کے اندر سلوات بھیجنے کا جذبہ پیدا ہو جائے. جنگ یہ سنت کی تاریخ آپ کے سامنے ہے جنگ یہ سنت میں ہم اپنے وقت مقابلے والا جنگ سنت کی صورت حال کا ہے یہ جنگ احزاب کہلاتی ہے اور اس کا نام سنت کو ہے اور احزاب کو ہے. احزاب جس کے وہاں ایک گروہ کو کہتے ہیں پیغمبر کے مقابلے میں مسلمانوں کے مقابلے میں وہ جتنی قسمیں تھیں جتنی عیسائی یہودی مسلم سب نے مل کے رکھنے تیار کیا تھا مقابلے میں آیا تھا اس لیے جب جنگ احزاب کہلاتی ہے. اور اس لشکر کے مقابلے میں جو کشیدی طے ہوئی تھی ایک ہم مدینے کے طرف جو پہاڑوں سے جڑا ہوا ہے جدھر سے دشمن کا حملے کا رابطہ ہے ادھر خندق کے کھوج سے رابطہ بند کرنے کے ساتھ جب لشکر حملہ ایک دم سے شہر سے نہ کر سکے خندق کو بھی ہوئی تھی اتنی بڑی کہ دشمن پار نہ کر سکے مگر اس جگہ امر میں گھوڑے کو ایک کے پار لگا کے آ گیا ادھر جدھر مسلمانوں کا لشکر اور ہم جس نے کہنا شروع کیا سامنے ہمارا مدارس کرنا شروع کر دیا ساری پوری آپ کے سامنے ہے ہم اس جگہ کو ہی کرنے کے لیے بلا رہا ہے ادھر کے سامنے سارے مسلمان ہیں ادھر نے آواز دی کون اس کے مقابلے نکلے دیکھیے انہوں نے کہا کون اس کے مقابلے نکلے علی اٹھے میں جاؤں گا رسول اللہ میں جاؤں گا رسول اللہ تعریف کرتی ہے علی کے بولنے سے پہلے صورت حال ایسی تھی جیسے مجمع کے سروں کے پرندے بیٹھے ہوں کہ ذرا ہیرے یا بولنے ٹوٹ جائیں گے کاننا آلہ روز کے ہمیں پہلے خوشیاں بھی کھل گئی ہے فرما نقصد بیٹھی ہو جس کا بھی چینل میں یہ بھی دیکھ لیجیے گا ذرا ہلاؤ ایسے کچھ ہم کے مقابلے میں جائیں گے ہندوستانی تاریخ سے شروع ہو گئی پہلے اس کے مقابلے میں پہنچ جائے گا سیدھا کس نے پڑا جواب جانتے ہیں اس کے مقابلے میں پہنچ جائے میں نے دیکھا تھا اس کی دھار کر لی تھی اس نے ان کے بچے کو اٹھا لیا تھا اس کے بچے کو اٹھا کے ڈھال بنا لیا تھا اس کے مسلمانوں کی ہمت بنائی جاتی سب خرابی سے لہٰذا ایسا ماحول تیار کر رہے ہیں کہ سب خراب ہو جائیں اسی مسئلہ جب علی گڑھ جو عام ہے مگر مقصد میرا کیا ہے منظور میرا کیا ہے ہر جگہ اور سدا آخرت کے نمونے کے لیے یہاں ایک کر دیتا ہے اور عقیدہ آخرت تمام دین کی دنیا جائے گا یہ کمزور ہوگا تو دین کمزور ہو جائے گا. اتنا ماحول آپ کو یاد علی کے بار بار رسول نے روکا جس کے نتیجے میں ہوئی بڑا دیر جو دیر نہیں نکلنے میں اس نے یہ کہنا شروع کیا کہ تم یہ کہتے ہو کہ میدان جہاد میں جو دشمن دین کو مارے وہ اگر مارے تو جسے مارے گا وہ جنت میں جائے گا اور اگر خود مارا جائے گا تو جنت میں جائے گا تو کون ہے تم نے تجھے نکل کے آئے یا مجھے قتل کر دے یا ہم نے مل یا میرے ہاتھوں کے ہاتھ ہو جائے جنت چلا جائے اس لیے جملہ کہا. اب یہاں پہ ٹھیک طور سے سوال کرو علی نے تو ترجمہ یہ ہوگا کہ جنہیں کی عبادت سے افضل ہے برابر نہیں
اور اس جنوب کی فہرست میں تیار کر لیے کون کون ہے؟ آدم سے شروع ہوتے ہیں انسان علی تک پہنچی ہے انسانیت. ان سارے جنوب انسانوں کی ان کا ایک بار افضل ہے, اس میں ان کی قدر عزت خود بھی ہے, ان کی تو ہے افضل ہے. اور اس عالم کے بھی شامل ہوگا, اس عالم کے ملائکہ بھی شامل ہوگا, حضور کی کاریاں شامل ہوگا, سارے فرشتے شامل ہو جائے. علی کا ایک بار ترجمہ یہ ہوگا کہ علی کا ایک بار سارے عبادت گزاروں کی عبادت سے افضل ہے. اور یہ بھی کہیں کہا کہ آج تک کے سفین کے عبادت سے استقلین دنیا زمین آسمان کائنات والے گزار جب تک رہیں گے, ان کی جتنی عبادت ہوگی اس سے افضل آخر کی عبادت, سہروں کی عبادت, ابراہیم کی عبادت, پھر نہیں آسل جائے. ایک بار میں تو خوشی سے علی کے بار کو روک دیتے ہیں, علی کے بار کو روک دیتے ہیں, بار میں خوشی کا ہے آیا سے بنا میں سوال آخر ایک بار کیسے خوشی کا ہے کہ افضل قرار پایا عبادت کے استقلین سے اگر علی کا یہ وار نہ ہوتا تو دنیا میں جنت عالم خالی کہنے کی باتیں ہیں, جنت عالم کہنے کی باتیں ہیں. اگر واقعی اچھی ہوتا تو نکل گئے ہوتے تو علی نے آپ کو مارا نہیں ہے, علی نے جنت جہنم کے عقیدے کی حفاظت فرمائی ہے اور ساری عبادتوں کا بیس ہے یہی عقیدہ آخر. بہتر قرار دیا جائے گا میں نے فکر میں جب آخرت کی جو آخرت کا عقیدہ ہے بنیاد کو یہاں سے سامنے آ گئی بات دوسری بات اور آخری بات کہ اب آخرت میں ہے مگر اللہ نمونے کو بھی کبھی فکر پیش کر دیتا ہے, اچھائی تو نہیں اور برائی کے بھی روایات ہے, کچھ گناہ ایسے ہیں جسے آپ نے اللہ تاخیر نہیں کرتا ہے, ماں باپ کو سکھانا, ظلم کرنا, خیانت کرنا, ایسے گناہ ہے کسے رہیں کرنا جن کے اثرات جن کے نقصانات کسی دنیا میں سامنے آ جاتے ہیں آخرت کو معاف نہیں کرتی, وہ تو سزا ہوگی. کچھ نیکیاں ایسی ہیں کہ جن کی سزا اللہ آخر سے نہیں چلتا ہے, یہاں بھی ان کی جگہ لے لیتا ہے. رحم کرنا, ماں باپ کے ساتھ خدمت کرنا, خیرات کرنا, صدقات دینا, ان کے اثرات کسی بھی رنگ رکھتے ہوتے ہیں. اور آگے خیمے سے نکلے, کسان میں نکلے, ہاتھ میں تلوار لیے ہوئے, تلوار کو گندی دیتے ہوئے چلے. ساری مندر سے لکھتا ہے جسے وہ دشمن کے سامنے جا رہے ہیں, جو غرور لے کے آیا ہے, جو سمجھتا ہے کہ کسی کی کوئی حیثیت میرے سامنے نہیں ہے, تو اس کے سامنے اپنے اپنے دوار کے بعد ایسے جا کے تلوار کو گندی دیتے ہوئے تاکہ نہیں ہے تو انسانی طاقت سے لڑنے والا ہے, تو رہنمانی طاقت سے لڑنے والے. علی نے خیبر کا حال اٹھا کے کہا تھا میں کلا تو حد وسیم بچائی گا, میں کلا تو حد وسیم رحمانی کا اس بارے میں خیبر میں کھڑا ہے یہ انسانی طاقت سے نہیں, یہ رحمانی طاقت سے کام کیا. مگر جب ہم اس کے سامنے پہنچے تو تلوار نیام میں رکھی, موٹر نظام نے فوراً محسوس کیا, ایک پکڑ آج ہاتھ آ گئی, لکھ ڈالا. یہ کون سا انداز ہے کہ جب تک دشمن سامنے نہیں تھا تب تک اور جب دشمن سامنے آ گیا تو اسلحہ نہیں ہر انسان کو نیام میں رکھے جاتے ہیں, دشمن کے سامنے تو ہاتھ میں آ سکتا ہوتا ہے تھوڑا حملہ کر دے سکتے. مگر اس طرح سے اس طرح کا جواب نہیں موجود ہے. اگر علی نے جا کے ہی جنگ شروع کی ہوتی تو تلوار ہاتھ میں رہتی, مگر علی نے کیا تھا رام کے تین تجویز رکھی, پہلی تجویز رکھی, تین تجویزوں میں تین تجویزوں میں کرتی جو میں سناؤں گا تاکہ موجود سنتالیس بات آپ کے ذہن تک پہنچ سکے. تین دلیلوں میں ایک دلیل یہ تھی کہ واپس چلا جا, اس لیے ہوگا
قبیلے کی عورتیں قرض تشہیر کریں گی, کم سے کم اتنی اتنی لڑ تو تھی. اور میں اپنی بہنوں کے ذکر کروں گا کہ آپ کے پاس ایسی طاقت ہے, اللہ نے دی ہے آپ کو, جسے غلط راستے پہ ڈالے تو برائی تبدیل جا سکتی ہے اور جسے نیک راستے پہ ڈالے تو نیکی تبدیل آ سکتی ہے. عورتیں تم کو تسلیم کریں گی, واپس تو نہیں جاؤں گا, چاہے جان سے نہیں جائے. تین چیزیں دیکھ چکی, دوسری تبدیل یہ دیکھی تھی کہ گھوڑے سے سرا میں پیدل ہوں, اس کو سوال ہے, اس نے کہا ہاں یہ قبول ہے. تیسری تصویر جو دیکھی تھی اسلام قبول کر لے, مگر یہ ترکیب میں پہلی تصویر تھی, میں نے ترکیب بدلی تھی مقصد سے اسلام کو قبول کر لے. اگر علی اسی ہوئی تلوار کو ہاتھ میں رہنے کے کہتے اسلام قبول کر لے تو دنیا کے اندر اسلام تلوار کے لوگ اٹھایا ہے, مگر میدان نہیں ایسا سبھی مسلم کے سامنے بھی اسلام سے پیش کیا تو تلوار کو نیام میں رکھ کے بتایا امامت والا اسلام تلوار کے لوگ نہیں پھیلا ہے, کردار کے لوگ سے پھیلا ہے. سلام نبی محمد والا محمد اور بالکل خوشی باقی گنجائش نہیں ہے, اور چھوٹی سی بات یاد آ گئی, بالکل مسلم میں جب سے علی کو ٹیبل دیتے ہیں کہ تمہارا نام علی ابن ابی طالب, اپنا نام اسے بتایا مولا کا نام ابن طالب, اسے مجبور سے بڑھ گئی کہاں علی سے ہماری دوستی تھی, تم ہمارے ہاتھوں سے مارے جاؤ گے ہمیں الگ ہوگا تم ہم سے نہ لڑو. تو مولا نے اس جواب میں کہا کہ مگر تم میرے ہاتھوں سے مارا جائے گا تو مجھے کوئی غم نہ ہوگا. مولا آپ سے دنیا میں ہندو مشہور ہے, تو کرلاب مشہور ہے, میرے وطن کہہ لیجیے. وہ کہہ رہا ہے کہ طالب کے بیٹے ہو تم مارے جاؤ گے تو ہمارے ہاتھوں سے ہمیں الگ ہوگا, آپ بھی میرے وطن کہہ لیجیے تمہارا بھی نہیں جائے گا تو ہمیں الگ ہوگا. مگر مولا نے کہا تم میرے ہاتھوں سے مارے جاؤ گے تو اصل غم نہ ہوگا مجھے. مولا کوئی آپ نے تمہارے جاؤ گے مجھے کوئی غم ہوگا, یہ کافر یہ مقابلے میں آئے علی کے, اب یہ مارا جائے تو یہ کم نہ ہوگا. علی کے اس جملے نے تعریف کیا بہت بڑا فیصلہ کر دیا, علی ہے روشی نبی, جب یہ کافر کی موت کے منظر آگے ہو سکتے تو پیغمبر کیسے ہوں گے. اب اگر کوئی ایسی شخصیت ہو کہ جس کی اوقات کو رسول سارے دن قرار ہے تو اللہ ایمان کی جس مندر کو ہوگا علی ہو. سلام علی محمد و آل محمد علیہ السلام. سرحد پہ پہنچا دیجیے ٹھیک ہے, حضرت میں نمونے کبھی کبھی اللہ واپس کر دیتا تھا, ایمان والا نہیں واپس جاتا نہیں, کہ میں قیدل تو مقرر مقابلہ برابر کا نہیں ہے جتنا بڑے سے زور ہے. اور ادھر کے ایک مسئلہ اس نے بھوڑے کے پیروں کو طے کر دیا تھا, اللہ کے ساتھ جو ہے جو آدمی سنے لایا تھا ہم لوگ کام کرا کے بتانے کے لیے کہ میں ڈرپوک نہیں ہوں, جو فرار کا وسیلہ ہے وہ بھی میں نے بتا دیا. اس کے لیے اپنے آپ سے سوال کروں کس جنگ میں اور علی کی دوسری جنگوں میں بچانے کا یہ ہے کہ علی کسی دشمن سے جو آپ نہیں کرتے, علی کسی دشمن سے سبوت آپ کو اتنا معلوم ہوگا تو کسی معلوم ہوگا ہمارے جنگ بھی بتایا جاتا ہے روایات میں تاریخ میں کہ ایسے مار کرتے تھے ایسے جو وار نہیں کرتے تھے, اور ایسا صاف بار ہوتا تھا کہ جب گھوڑے کو پھوکر لگے سب جو بکرے تقسیم ہوتے تھے, جس میں پتا چلتا تھا کام ہو گیا کسی کا دو بار نہیں کرتے تھے, ایک بار کرتے تھے جلدی سے تین ہو گئی تھی لے کر ہری کوئی واقعہ ہے شاید تو سب سے بھیانک تک مالک اکثر آپ کی خارجی میں لگتے لگتے مولا کے پاس پہنچے, اور ایک مرتبہ مالک اکثر نے ہم سے خدا ادا کیا, سب سے خدا ادا کیا. امام نے کہا ہمیشہ انسان کو مالک کا کہ ہم کو شکر کرنا چاہیے, مگر اس وقت تمہیں ہم سے خدا کس بات سے کر رہے ہو, کون سی نعمت یاد آتی ہے تمہیں؟ مولا آج میرے ہاتھوں اتنے ہی دشمن عزیز مارے گئے ہیں جتنے آپ کے ہاتھوں مارے گئے. کبھی اچھے پتا چلا تمہیں میرے نظر ہو رہی ہے,
کہ مولا آپ کی عادت یہ ہو کہ آپ جب کسی دشمن پہ وار کرتے ہیں تو اللہ اکبر کی آواز بلند کرتے ہیں, یعنی وار کر کے اللہ اکبر کہہ کے وار کر کے بتاتے تھے کہ جن اپنی بڑائی کے لیے نہیں لڑ رہا ہوں, یہ مالک کی بڑائی کے لیے لڑ رہا ہوں. آپ اللہ اکبر کا وار کرتے ہیں اور آپ کا کوئی وار خالی نہیں جاتا اور کسی کو کوئی وار نہیں کرتے. میں نے تقدیر دل نہیں ہے کیا تھا, مجھے پتا چل گیا آج آپ نے کتنے لوگ مارے, جتنے آپ سے مارے اتنے میں نے مارے, اس سے ناز کر رہا ہوں. علی نے کہا مالک اکبر مگر ایک فرق یاد رکھنا, تمہاری تلوار کے سامنے جو دشمن آ جائے تو پھر چل جاتی ہے, میری تلوار کے سامنے دشمن آتا ہے تو اگلی نسلوں کو دیکھا جاتا ہے کہ کوئی خیر ایمان آنے والا ہے تو رک جاتی ہے, اس سے نہیں چلتی. میں نے آپ کو ایجنڈا دلانا تھا, آپ کسی دشمن کو دو بار کو نہیں کرنا سکتے تھے مگر ہم سب دو بار کیے. پہلے جنگ کے شروع ہوئے تو پہلے اور جب نہیں آیا تب فیصلہ کیا تھا, یہ مولا کہ ہم اس مقابلے میں کچھ کمزوری محسوس کر رہے ہیں تو پہلے فیصلہ کیا تھا. میں لوگ انسل سب کے مقابلے ایک ہی بار یہاں دو بار کیوں کیے تو ساتھ مولا زبان نے تمہیں اس کا انداز نہیں لیتا, اگر یہ بھولے سے اتر کے اسے شروع کر دیتا اور اس جانور پر ضرور مل سکتا تو میں بھی اس کا حصہ ایک بار استعمال کر دیتا. میں نے اتنے بے جانور کے پیر کاٹ کے ضرور کیا تھا, میں نے کہا اس سے پیر کاٹ کے بتا دو اصل سزا تو آپ نے لگی نمونہ یہاں لیتا کرانا سلام محمد محمد علیہ السلام. رات کو مکمل تو نہیں کر سکا ہوں لیکن دوسرا بھی پیش کرنا چاہیے کہ جیسے آخرت میں اصل سزا ہے نمونے سزا کے یہاں ملتے ہیں, ویسی جزا آخرت میں کبھی کبھی جزا کے نمونے یہاں ملتے ہیں, مگر اپنے ہوش کے لیے اپنے کو چوکانے کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے. روازان بھی ایسی ہیں سر میں درد بھی نہیں ہوتا ہے مگر مومن کی کسی لرزش کی وجہ سے, سوکر بھی نہیں لگتی ہے مگر کسی نے کی غلطی کی وجہ سے, لہٰذا جب سوکر لگے تو ہمیں سوچنا چاہیے جیسے ہمارے زبان سے کسی کے دل کو ٹھیک تو نہیں لگتی, جب کہیں ہے جتنے تو سوچنا چاہیے اللہ ہے ہدایت سے قدم تو نہیں گزر رہے کہ اللہ یہ جھٹکا دے کہ ہمیں متوجہ کیا ہے. جب بیماری پیدا ہو تو سوچنا چاہیے, بخار کی گرمی آئے تو سوچنا چاہیے کہیں کوئی ایسی غلطی تو نہیں ہوئی ہے اس واسطے سے جہنم تک لے جائے, اس حالت میں اس طرح سے اللہ مجھے متوجہ کر رہا ہے. ابھی تو اللہ ہمیں سزا اسی چیز کے دلاتا ہے چونکاتا ہے تاکہ آخرت کو نہ بھولنے پاؤ, آخرت کو یاد رکھوں گے تو آخرت جتنی یاد بڑھتی جائے گی اس عمل کا جذبہ اتنا بڑھتا چلا جائے گا. تو میں نے بات کو مکمل کر دی جس میں مضبوط ہو تو ہم جیت کر آگے بڑھتے چلے جائیں گے, اس میں کمی تو آتی ہے اس مضبوطی کو پیدا نہیں ہوتی ہے. اس کی رضا خطیب اعظم مولانا سے برامدی اللہ مقامہ کے لفظ میں سنیے, وہ کہا کرتے تھے میری قوم بے عمل نہیں ہے, یہ میری قوم بے عمل نہیں ہے, یہ میری قوم بے خبر ہے, جتنا اسے بتایا گیا ہے وہ کر رہی ہے, جو اسے نہیں بتایا گیا وہ نہیں کرتی ہے. اسے بامن بنانا ہے اسے باخبر بنانے چلے جائے تو مسلم بامن ہوتی چلی جائے گی, اسے رضاداری کا سواب بتایا گیا, اسے حسین کے بننے کا سواب بتایا گیا, اسے آپ حسین کے خیال کا سواب بتایا گیا, یہ کرے گا نیسان کے گھر میں تیار ہے, اسے بتاؤ کہ المانے کے عالم کیا ہے, کتاب کا سواب چاہے کہ باخبر بنا کا چلے جاؤ اسے مسلم بامن بنتی چلی جائے گی. وہ بھائی کون کہ ہے وہ بھائی ہماری ہے جو ہم بڑا چاہتے ہیں قوم کو بے خبری کے اندھیرے کے نظام کے باخبر بنانا, یہی کام ہے تمہاری سندر احسان ہوتی چلی جائے گی. اور انہوں نے اپنی عدالت کی تقریباً 40 سال 35 سال زندگی میں ہندوستان کے ایک گاؤں پھر کے جو پہلے کے دنوں سے لوگوں کا آپ کے سامنے سے دوڑاتا ہوں کہ آج بھی مستقبل کی نسلوں کے بنیاد گزار ہے زمینوں سے, آپ کو محسوس کرنا چاہیے ان سے لوگوں کے کیا اچھا حصہ ہوا ہے تاکہ اس کو نظام رکھ سکیں. انہوں نے جو واقعہ دیکھے جو میں نے آپ کے سامنے دی واقعہ تو اچھا رکھا تھا کہ پنڈل کے نام کے زیادہ نہیں بتا سکا تھا, رشتے نہیں بتا سکا تھا. انہوں نے دوسرے واقعات جو رقم کیے ہیں ان کے تقریباً موجود ہیں, ایک بستی میں گئے بستی والوں نے خالدین قبرستان کے بھی دیتے ہیں, قبرستان میں خبروں کے نشان لگا رکھتے تھے, قائد خان کہتے ہیں کہ ان خبروں میں ان لوگوں کو ہم نے دخل کیا ہے جن کے اوپر نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی, ساتھیوں کا گاؤں کوئی ایسا نہیں نماز جنازہ جانا نماز جنازہ پڑھ سکے, ہم نے سب کر کے نشان لگا دیے کسی بھی کوئی عالم کا گزرے گا تو نماز جنازہ پڑھا لے. یہ واقعات تھی. اس کے بعد ملنے کی محنت کیا
جس کا نام غلام حسین تھا، اس کا علاج بھی اسی نے بکرا بنایا جائے، بکرا بنانے کے لیے انہوں نے تعلیم کا بیڑا اٹھایا، ایک بچے کو حسین کے پیغام کو پہنچا دیا جائے، دین کے پیغام کو پہنچا دیا جائے، قرآن کی آواز کو پہنچا دیا جائے، اس کے لیے جنگلوں میں مقاصد کام کرتے مرزم پہلے انہوں نے گاؤں گاؤں خود جا کے الگ الگ بچوں نے مطلب ہم بچے کھولے کھولتے تھے، چلاتے تھے، آتے تھے، تو دونوں چلا کے واپس آتے جا کے واپس تو بن لیتے تھے، انہوں نے زمین کا رکھی ایک مسئلے کمیٹی کا مت بنائی تاکہ اس کی انتظامی نے بنایا مقصد کاٹ لے اور ان کے سلوک کا نتیجہ یہ تھا کہ کل وہ سات مقصد سے تحریک چلی تھی، آج ہندوستان کے 16 صوبوں میں 963 مقاصد میں 40,000 بچے قرآن اور دینیات اور سیرت اہل بیت کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور ان کے نکل کے تعلیم اور علماء بننا چاہوں گی جامعہ میں کہیں کر چاہتا ہوں اگر بات تنگ اگر ہوتے تو سوچتے میرا بچہ تو پھر یہی بیٹا کری ہے کہ تعلیم کا انتظام کرو، مگر انہوں نے ہر بچے کو اپنا بچہ سمجھا ہندوستان میں جہاں انہوں نے قدم رکھا ہندوستان کے باقی بھی قدم دیکھے وہاں انہوں نے خاتمہ کیا، لندن آئے یہاں تحریک چلائی، پاکستان کے چیز میں وہاں مکمل ہی جانے تو انہوں نے پاکستان سے آیا تو مولانا رضی اللہ کے ساتھ لے جانے میں چلا ہے انہوں نے بیٹی انہوں نے مزہ رکھ لیا جس کا ایک بچہ نہیں تھا تلاوت شاید ہی کسی اور کے لیے ہوتی ہو، ایسا بے اولاد تھا اس کے اتنے بچے ہیں جو وفات سے 17 سال ہو گئے ہر سال تلاوت کر رہے ہیں، اور جب تک یہ چلتا رہے گا یہ کام ہوتا رہے گا، چاہیے وہ سنگنی شور سے ہمیں یہ طے کرنا چاہیے جتنے انگلش ہماری ہے کون کا ہر بچہ ہمارا ہے کون کا ہر گروپ ہمارا بھائی ہے کون سی ہم لوگ ہمارے نام ہے، ہم سے جو ممکن ہے وہ ہم کرتے رہے، ہمارا کام ہے ادھر سے دیتے جانا اور دینا، من کرتا ہے سر میں ہسنا ہے سر ہسنا اسے کرنے میں جو واپس کیا جاتا ہے، اور سب لینے والے دینے والے سے کہا گیا ہے کہ جتنا جو اتنے واپس ہو میرے سر دینے والے سے کہا گیا ہے کہ نقصان یہ ہے جو جہاں لوگوں کو پورا کرتے رہیے، ہمارے آپ کی ضرورتوں کو پورا کرتے رہے، یہ ایمان آل محمد ہیں، یہ ایمان آل محمد ہے، غریب تقریبی روزائیں ہیں، یتیم بچے ہیں جن کے پاس مت گئے، جن کی کسی کی ماں باقی نہیں، کیسے بچے ہوئے بندے ہیں اور کیسا مستقبل اللہ ان سب کی جان اور مال اور آبرو اور دین کی حفاظت کرے، زمین مقدس کی حفاظت کرے، اس سے قائم روزہ فوجوں کی حفاظت کروائے، وہ قبیل و مکین ہے، وہ تخارت گھر ہے، وہ پاکستانوں میں آپ کے ضرورت کی تدبیروں کو
ان کی مدد کرنے والی مگر ہمیں اپنا فریضہ ادا کرنا چاہیے. یہ ہمیں علی کی زبان سے نکلے فکروں میں اتنا اثر ہے کہ زبان تو جاری ہوتے ہیں تو دل میں اترتے ہیں, دماغ تک پہنچے, ایمان تک پہنچا دیتے ہیں. اگر آپ کی ایک خرید ہوئی کتاب ہے, اگر ایک بچے کی تعلیم کی ذمہ داری لے رہے تھے, ایک چھوٹی سی مدد تھی, ایک کو راستہ مل گیا کہ یہ کتنے بنا کر چلا جائے گا, یہ کتنے کتنے بنا کے چلے جائیں گے, اور مالک کو کتنا بنا کر چلا جائے گا معاملے کو مدد سے. اور پھر اس کے بعد کربلا والے ہاتھوں کو اٹھا کے دعا دیں گے, حسین دعا دیں گے, عباس دعا دیں گے, زینب دعا دیں گی, کل جیو کی بہا کے فکر کی ہے. اس کے جس کے لیے ہم اپنا گھر گھر لے جا دیا تھا محرم کی رات, یہ سب تیرا, یہ سب حسین کے اس نوجوان اس میں اس کا ذکر ہوتا ہے کہ جس کو رخصت کرتے وقت حسین نے بھی بڑی خطرہ کہا تھا, کر اللہ مشد اللہ اے میرے مالک اس ظالم قوم پر سے جلا بن جا, اب میں اسے بھیج رہا ہوں میدان میں کہ جو شکل میں, صورت میں, رفتار میں, گفتار میں, کردار میں, ہر چیز میں تیرے حضور سے مشابہ تھا. اور جو میرا ہی چاہتا تھا کہ اپنے نانا کی زیارت کروں تو میں اپنے بچے کو دے دیتا تھا مالک, اب اسے بھی تیری راہ میں بھیج رہا ہوں. علی اکبر لوگ اجازت چاہتے ہیں. مشہور ترین روایات کا خلاصہ یہی ہے کہ بالکل آخری مرحلوں میں علی اکبر کو اجازت کی جنگ ملی. دنیا سوچ سکتی ہے یہ معذ اللہ حسین کی خوشخبری تھی کہ وہ اٹھاپ سے انہیں پہلے بھیج دیا میدان میں, جو رشتے دار تھے انہیں ضرور دور کے رشتے دار کو انہیں پہلے بھیج دیا میدان میں موت کے طرف. آپ ترکیب دیکھیں تو جو جتنا قریبی رشتے دار ہے جیل میں گیا میدان, آدمی سوچتا ہے اپنے والوں کو بچا کے رکھا, مگر حقیقت یہ بات تو ہے کہ کربلا میں سب کو مارا جانا ہے, کربلا میں سب کو مارا جانا ہے. سر اتنا ہے کہ جو پہلے شہید ہوا وہ پہلے تیراک ہوا, جو پہلے شہید ہوا وہ پہلے تیراک ہوا, جو دیر سے گھومتا رہا وہ دیر سب سے آتا رہا. لہٰذا جو جتنے قریب سے حسین تھے اتنے دیر میں میدان میں بھیجے گئے تاکہ تیراک برداشت کرنا ہے کہ یہ برداشت کرے. جوان بیٹا پلٹ کے آیا تھا, بابا زبان میں کانٹے بھر رہے ہیں, یہ جانتے ہو حسین کے پاس پانی نہیں, اور آپ کو حرم سے اصور کو پانی نہیں ملا ہے, آپ کو حرم سے سکینہ کو پانی نہیں ملا ہے, تعلقوں کا نتیجہ ہے. جو روایات یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں کہ حسین جو ہے وہ سات محرم کے بعد پانی آیا ہے, اگر تمہیں مظلومی سے کروانا کی اس جملہ ہمیں ختم کرنا چاہتی ہے, معصومی کے آگے سے ارشادات اس بات کو ثابت کرتے ہیں کہ کربلا میں سب جاتے تھے, اور کیا حسین کو نہیں کر رہے تھے, اکبر سب کچھ جانتے تھے. باپ سے چلا کے کہا کانٹے پڑ گئے, بیٹا تم جانتے ہو پانی تو نہیں ہے, اچھا بیٹا ایسا کرو کہ اپنی زبان میرے ذہن میں ڈال دے, زبان باپ کے ذہن میں رکھی اور فوراً کہ بابا آپ کا ذہن سے میرے ذہن سے زیادہ خوش ہے, بابا اندر پانی مانگنے نہیں آئے تھے, یہ اپنے باپ کی پیاس کا پیغام دنیا تک پہنچانے آئے تھے. اور حسین کتنے چاہتے تھے, حسین نے جو مسیا کہا ہے اس میں یہی آپ کو کہا ہے کہ یقین مائن کرے تم اگلا مائن اور کرونی میرے شیور جب تجھے ٹھنڈا پانی پینا اپنے پیاس سے مولا کو یاد کر لے. کمر اللہ آج اکبر کے ذکر کی تعلیم ہے کون آنکھوں کا نور حسین کی, کون جو پیدا ہوا تھا ام لیلہ کی گود میں مگر چلا رہا تھا زینب کی آغوش میں, حسین کو بار بار التماس کے اندر نے جانے دے مولا, جانے دے مولا, جانے دے مولا. ایک مرتبہ حسین کا بیٹا تمہارے اوپر تمہاری خوشی کا حق کچھ کم نہیں ہے, جاؤ ہم سے اپنی خوشی کی اجازت لے آؤ, ان سے اجازت مل جائے گی تمہیں بھی اجازت دے دوں گا. اگر پہنچے خوشی اما مکتب میں جانے کی ضرورت دے کا بیٹا تو کیا کر رہے ہو, کیسے میں یہ پانا ہے, اما آپ مجھے اجازت نہ دیں,
مگر میدان قیامت میں جب اما راضی پوچھیں گے راضی پوچھیں گے تم نے اپنے بچے کو بتا دیا میرے بچے کو بھیج دیا تو کیا جواب دیجیے گا کہ جاؤ بیٹا جاؤ بیٹا میں اپنی آنکھوں کا نور کو بان کر دوں گی مگر اپنے بھیا کی جان کی اور دیر کے لیے بتا دوں گی اکبر کو اجازت مل گئی تاریخ میں اکبر کی رخصت سے غریب و غریب منظر لکھا ہے تو آپ ہمیشہ سنتے ہیں مگر ذرا غور کریں تو دل سارا اٹھے گا آپ نے گھروں سے جنازے نکلتے دیکھے ہیں جن گھروں سے جنازے نکلتے ہیں تو مرد جنازوں کو لے کے گھر سے باہر چلے جاتے ہیں اور پھر گھر میں رہ جاتے ہیں لہٰذا سب سے سخت وقت یہ ہوتا ہے کہ جب گھر سے جنازہ نکلے ماں بچے کو رخصت کر رہی ہے بہن بچے کو جنازے سے جنازہ نکل رہا ہے روایت کہتی ہے اکبر خیمے سے جب نکلے تو یہ کہتے تھے کہ جیسے کسی بڑے گھر سے کسی جوان کی لاش نکل رہی ہو پردہ اٹھتا تھا پردہ گرتا تھا ہوتا کیا ہے اپنے واپس آیا بھیا ایک بار اور لگا لو ہم اپنے ہاتھوں سے رسول کا لباس اکبر کے سر ختم کیا رسول کا مانا پہنایا رسول کا پیراہن پہنایا تلوار باندھی کلجے سے لگایا تھا جاؤ بیٹا خدا حافظ جاؤ بیٹا خدا حافظ اکبر کو بڑی رسول کی اجازت ملی ہے اب مرنا ہوا ہے علی کا شیر ہے اب بھارت کا تعلیم ہے گھوڑے کے بار آتے ہوئے آنے میں میرے نہایت میں فقیر تھے جو سنا میرے اندر کے گھوڑے کو آنے بڑھایا ایک دوسرا ان کے کانوں میں ایسی آواز آئی کہ جیسے کوئی دوڑتا ہوا چلے اور پیسہ کھانے مل پڑے اندر مجھے بڑا باپ زمین سے کام جاتا ہے آٹو میں بڑا باپا اس سے میرا بھی ملے سب کیسے Yeah.
بابا آج ایمان وقت ہے آپ بہتر جانتے ہیں بابا جوان کا دل مشکل سے نکلتا ہے بابا بچی کی علی ہے جو نکل جائے سب کا کام ہو جائے میرے بعد انسان ہو گیا آتی چڑھائی بکری نکل آ جانا بچی نکل آئی مارا گیا صحیح ہے لفظ جگر مارا گیا حسین کی آنکھوں کا نور مارا گیا جوانی